الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونظيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله ثم الحمد لله معزز السامعين آج کا میرا موضوع فطرانہ اور عید کے احکام. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ولتکمل العدۃ ولتکبر اللہ علی ما ہداکم وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. معزز سامعین، ہم میں سے ہر ایک کی زندگی میں تین زمانے ہیں، ایک ماضی، دوسرا مستقبل اور تیسرا حال. ماضی میں ایک وقت ایسا تھا جس میں نہ آپ تھے نہ میں تھا، اور مستقبل میں ایک وقت ایسا آئے گا جس میں نہ آپ رہیں گے اور نہ میں. فی الحال جو بھی وقت ہمیں دستیاب ہے، جو بھی سنہرا موقع ہمارے ہاتھ میں ہے، وہ ہے حال. اسی طریقے سے کچھ دن پہلے رمضان نہیں تھا اور کچھ دن گزریں گے رمضان نہیں رہے گا. الحمدللہ اب ہم رمضان میں ہیں، اگرچہ کہ رمضان کا بہت بڑا حصہ گزر چکا ہے، پھر بھی موقع باقی ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری عشرے کی فضائل ڈھیر سارے بیان کیے ہیں اور آپ نے سنے بھی ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری پورے عشرے میں لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کی تلقین فرمائی، پھر کہا تاک راتوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کیا جائے، پھر کہا اگر 21, 23 اور 25 آپ کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے تو آپ 27 اور 29 تاریخوں میں لیلۃ القدر کو تلاش کر سکتے ہیں. معزز سامعین، علماء کے رائے کے مطابق سب سے زیادہ امکان کو لیلۃ القدر ہونے کا ہوتا ہے. چنانچہ جو بھی موقع ہمیں دستیاب ہے اس کو غنیمت جانے،
کیونکہ یہ نیکیوں کا موسم بہار، یہ برکات کا مہینہ، یہ خیرات کا مہینہ اور ہی کچھ دنوں میں ہم سے الوداع کہنا چاہ رہا ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، ابھی جو بھی لمحہ باقی ہے، ہر ایک لمحے کو ہم غنیمت جانیں اور زیادہ سے زیادہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری میں زندگی گزار کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا مندی اور خوشنودی کو حاصل کرنے کی بھرپور کوشش ہم کریں۔ معزز سامعین، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات بڑی ہی رحیم اور بڑی ہی کریم ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کتنے رحیم ہیں، کتنے کریم ہیں، اس کا اندازہ آپ خود رمضان کے مہینے سے لگا سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے گزشتہ امتوں کو ہزاروں سال کی عمریں عطا کی تھی، جبکہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً اگر آپ لیتے ہیں 60 سے 70، زیادہ سے زیادہ 100 یا اس سے زیادہ۔ معزز سامعین، چھوٹی عمریں ہیں اور نیکیاں کرنے کا موقع بہت کم ہے۔ تقریباً آدھی عمر سو کر ہم کاٹ دیتے ہیں اور آدھی عمر تقریباً بلوغت یعنی بچپن کے مرحلے میں گزر جاتی ہے۔ آپ دیکھیے ہمارے پاس موقع رہ کتنا گیا ہے، کیونکہ جو بھی موقع ہے اس میں بھی ہم دنیاوی امور میں زیادہ مشغول ہوتے ہیں اور دینی امور میں بہت کم مشغول ہوتے ہیں۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم پر کرم فرمایا، ہم پر رحم فرمایا، رمضان جیسے موسم کو اللہ سبحانہ وتعالی جو اطاعتوں کا موسم ہے، جو عبادتوں کا موسم ہے، جو تلاوتوں کا موسم ہے، جو صدقہ و خیرات کا موسم ہے، جو رشتہ داری کو نبھانے کا موسم ہے، جو بڑوں کی قدر کرنے کا موسم ہے، جو بچوں سے پیار کرنے کا موسم ہے، جو دعوت کا موسم ہے، اس موسم کو اللہ سبحانہ وتعالی ہر سال لاتے ہیں اور ایک موقع ہمیں دیتے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں کما سکیں۔ چنانچہ معزز سامعین، لیلۃ القدر جو کہ رمضان کے مہینے میں ہے، اس کی ویلیو کتنی ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر یہ ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ ہزار مہینوں اتنی نہیں بلکہ ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ کتنی بہتر ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالی کو ہی پتا ہے، ہمیں اور آپ کو پتا نہیں ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، ایک رات کی عبادت کے ذریعے سے ہم کتنے سالوں کی عبادت کا ثواب پا رہے ہیں، یہ اللہ کا کرم نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ اللہ کا رحم نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ اللہ کی شفقت نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ اللہ کی مغفرت نہیں ہے تو کیا ہے؟ چنانچہ معزز سامعین، رمضان کا مہینہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جنت میں جانے کی خواہش رکھنے والے کے لیے پورا ایک مہینہ، یاد رکھیں، اللہ نے جنت کے دروازے کھولے رکھا اور ابھی کچھ دن باقی ہیں، جنت کے دروازے ابھی بھی کھلے ہیں اور کچھ دن تک جنت کے دروازے کھلے رہیں گے۔ اس کے بعد کوئی بھی ایسا مہینہ نہیں ہے، کوئی بھی ایسا جو ہے ہفتہ نہیں ہے جس میں ہفتہ بھر، مہینہ بھر اللہ سبحانہ وتعالی جنت کے دروازے کھول کے رکھے۔ معزز سامعین، اور جو بھی جہنم سے ڈرتے ہیں، جو بھی جہنم سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک بہترین جو ہے موقع عطا فرمایا ہے، وہ یہ ہے کہ رمضان کے پورے مہینے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جہنم کے دروازے بند کر دیے ہیں، اس میں سے ایک دروازہ بھی کھلا نہیں ہے۔ یعنی ہمیں جہنم سے بچنے کے پورے مواقع اللہ سبحانہ وتعالی نے رمضان کے اس مبارک مہینے میں عنایت فرمائے ہیں۔ اور شکایت کچھ لوگوں کو ہو سکتی ہے، وہ یہ ہو سکتی ہے کہ شیطان کی طرف سے وسوسہ ہوتا ہے، سرکش شیاطین ہمیں غلط راستے پر لے جاتے ہیں، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ بھی انتظام کر دیا اور کہا کہ سرکش شیاطین کو ہم قید کر دیتے ہیں۔ چنانچہ معزز سامعین، ایک چھوٹی سی مثال دیتے ہوئے میں آپ کی اپنی بات کو آگے بڑھانے کی کوشش کروں گا۔ اگر آپ سے یہ کہا جائے، آپ سے اسی لمحہ یہ کہا جائے کہ 30 ملین دینار ایک مہینے کی مسافت پر ہیں، 30 ملین دینار ایک مہینے کی مسافت پر ہیں، جو ایک مہینے کی مسافت طے کر کر اس جگہ جائے گا اس کو 30 ملین دینار ملیں گے، تو کیا آپ میں سے کوئی ادھر بیٹھا رہے گا؟ اگر حقیقت ہے تو ہرگز نہیں۔ لیکن اگر یہ کہا جائے اس 30 ملین دینار کے لینے کے راستے میں
شیر بھی ہیں، چیتے بھی ہیں، اور بھیانک جانوروں کے ساتھ زہریلے سانپ بھی ہیں، اور ڈاکوؤں کا بھی خطرہ ہے، کوئی تمہیں قتل بھی کر سکتا ہے، اب کتنے تیار ہوں گے؟ کیونکہ آدمی کو اپنی جان زیادہ پیاری ہوتی ہے، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ یہ سارے جو ہے مشکلات ہیں، شیر بھی ہے، چیتا بھی ہے، زہریلا سانپ بھی ہے، ڈاکو بھی ہے، ہتھیارے بھی ہیں، سب لوگ ہیں، لیکن ان سب کو میں کنٹرول کروں گا اور تم جا کر 30 ملین دینار لے لو، تو کیا پھر ہم تیار نہیں ہیں؟ معزز سامعین، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے 30 ملین دینار کیا، پوری دنیا سے بہترین جنتوں کو ایک مہینے کی مسافت تک جو ہے اللہ نے کھلا رکھا۔ شیطان کا خطرہ تھا، سرکش جنوں کا خطرہ تھا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انہیں بھی بند کر دیا، جہنم کے دروازے اللہ بند کر دیے۔ اگر ہم اس کے باوجود بھی جنت کو پا نہیں سکے، جنت کو حاصل نہیں کر سکے، تو پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات صادق آئے گی، آپ نے فرمایا فمن حرم خیرہ فقد حرم، جو اس مہینے کی برکات و خیرات سے محروم ہوگا یقیناً سب سے زیادہ محروم شخص وہی ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، رمضان کا مہینہ آ گیا اور چلا بھی گیا، ہم نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہیں کروائی، رمضان کا مہینہ آ گیا اور چلا بھی گیا، اللہ کی رضا مندی ہم نے حاصل نہیں کی، رمضان کا مہینہ آ گیا اور چلا بھی گیا، والدین کی خدمت کر کے انہیں ہمیں راضی نہیں کیا، رمضان کا مہینہ آ گیا اور چلا بھی گیا، قرآن کو ایک بار بھی ختم کرنے کی توفیق ہمیں نہیں ملی، رمضان کا مہینہ آ گیا اور چلا بھی گیا، زندگی بھر کوشش کرتے رہے کوشش کرتے رہے، لیکن قرآن کو عربی میں پڑھنے کی کوشش ہم نے نہیں کی، دنیا بھر کی کوششیں ہمیں کی دولت کمانے کے لیے، اچھا سے اچھا عہدہ کمانے کے لیے، نام اور نسب کمانے کے لیے کوششیں ہم نے کی، لیکن کیا اللہ کے کلام کو اس کی زبان میں پڑھنے کی کوشش ہمیں کی ہے؟ کل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حضور جب ہم حاضر ہوں گے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ پوچھیں گے ساری کوششیں تو تمہاری دنیا کے لیے تھی، میری کتاب کے لیے، میرے کلام کے لیے، وہ کتاب جو کتاب ہدایت ہے، وہ کتاب جو تمہیں عزت بخش سکتی ہے، وہ کتاب جس میں تمہاری تقدیر مستقبل کی لکھی ہوئی ہے، اس کتاب کا مطالعہ تم نے کیا کہ نہیں کیا؟ تو ہمارا جواب کیا ہوگا؟ اندھے قرآن پڑھ لے رہے ہیں، بچے قرآن پڑھ لے رہے ہیں، ابھی ابھی اسلام قبول کرنے والے دسیوں نے بھی بلکہ سو افراد جو ہے قرآن پڑھ لے رہے ہیں، حفظ کر لے رہے ہیں، لیکن زمانے سے پیدائشی الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، لیکن کبھی احساس ہوا ہے کہ ہم قرآن نہیں پڑھ پا رہے ہیں، کبھی یہ تکلیف ہوئی ہے، اس تکلیف کو ہم دور کرنے کی کوشش کیے ہیں، قرآن سیکھنے کی کیا ہم نے کبھی صحیح طریقے سے کوشش کی ہے؟ چنانچہ معزز سامعین، رمضان کا مہینہ جہاں روزوں کا مہینہ ہے، جہاں رمضان کا مہینہ تراویح کا مہینہ ہے، جہاں رمضان کا مہینہ صدقہ و خیرات کا مہینہ ہے، جہاں رمضان کا مہینہ دیگر افعال خیر کا، اعمال خیر کا مہینہ ہے، وہی رمضان کا مہینے کو جو فضیلت حاصل ہے اس کی واحد وجہ قرآن ہے، لیلۃ القدر کو جو فضیلت حاصل ہے اس کی واحد وجہ قرآن ہے، پھر اس مہینے کو یہ فضیلت عطا کرنے والی کتاب، اس رات کو یہ فضیلت عطا کرنے والی کتاب، کیا ہم نے اس کو دل سے لگایا یا پیٹ پیچھے اس کو ہم نے ڈال دیا؟ چنانچہ معزز سامعین، یہ مختصر تھا محاسبہ تھا جو رمضان کے آخر میں میں میرے لیے اور آپ کے لیے میں پیش کرنا چاہ رہا تھا۔ معزز سامعین، جیسا کہ میں نے شروع میں کہا، آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے فطرانہ اور عید کے احکام۔ معزز سامعین، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر ساعا من تمر او ساعا من شعیر علی العبد والحر والذکر والانثی والصغیر والکبیر من المسلمین وامر بها ان تؤدى قبل خروج الناس الى الصلاۃ۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرانہ فرض کیا، فطرانہ مطلب زکاۃ الفطر، اللہ سبحانہ وتعالی نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی زکاۃ الفطر کو فرض فرمایا ہے، کھجور جو کہ ایک سا کا ہو
اور گہوں جو کہ ایک سا کا ہو، غلام پر بھی ہے اور آزاد پر بھی ہے، مرد پر بھی ہے، عورت پر بھی ہے، اور مسلمانوں میں سے ہر چھوٹے بڑے پر ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ لوگ عیدگاہ کو نماز کے لیے جانے سے پہلے اس کو ادا کیا جائے۔ چنانچہ معزز سامعین، زکات الفطر صدقہ خیرات نہیں ہے، زکات الفطر زکات بھی نہیں ہے کہ صرف کچھ لوگوں پر فرض ہے، بلکہ زکات الفطر فطرانہ ہر ایک پر فرض ہے، چاہے وہ غلام ہو، چاہے وہ آزاد ہو، چاہے وہ مرد ہو، چاہے وہ عورت ہو، چاہے وہ بچہ ہو، چاہے وہ بوڑھا ہو۔ اور یہاں تک کہ علماء نے کہا پیٹ میں جو بچہ ہے اس کی طرف سے بھی زکات الفطر نے فطرانہ ادا کیا جائے تو بہت ہی اچھی بات ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، ہم میں سے ہر ایک کو جو ہے زکات الفطر ادا کرنا بے حد ضروری ہے۔ چنانچہ زکات الفطر کس سے صحابہ دیا کرتے تھے؟ حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، کنا نخرج زکات الفطر سا ام من طعام و سا ام من شعیر۔ انہوں نے کہا کہ ہم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں زکاۃ الفطر نکالتے تھے، ایک سا کھجور، ایک سا گہوں، ایک سا پنیر، اور ایک سا انہوں نے کہا کہ جو سوکھا، جس کو ہم کہتے ہیں منقع، سوکھے انگور، ایک سا نکالا کرتے تھے۔ ایک سا کی مقدار کیا ہوتی ہے؟ علماء نے فرمایا 2.5 کلو ہوتی ہے۔ چنانچہ اگر کرنسی میں کویت کے آپ لیتے ہیں تو یہاں 1 دینار جو ہے مقرر ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، بہتر یہ ہے، افضل یہ ہے کہ ہم جو ہے زکات الفطر اناج کی شکل میں ادا کریں۔ اگر ممکن نہیں ہے یا ضرورت کچھ اور ہے تو ہمیں کرنسی میں ادا کرنے کی اجازت علماء دیتے ضرور ہیں۔ چنانچہ معزز سامعین، اس کو بھی ذہن نشین کر لینا ضرورت ہے۔ اب آگے ہم بڑھتے ہیں، وہ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے زکات الفطر کو یعنی فطرانے کو فرض کیوں کیا؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث اس کا جواب ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکات الفطر طہرۃ للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فطرانے کو فرض قرار دیا، اس سے روزے دار کی او لغویات اور بے حیائی کے افعال و اقوال کا مداوا ہوتا ہے، پاک کیے جاتے ہیں، اور اسی طریقے سے یہ غریبوں کے لیے کھانے کا انتظام بھی ہوتا ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، ہمیں یہ بات یاد رکھ لینی چاہیے کہ عید صرف جو ہے آپ اور میری خوشی نہیں ہے، بلکہ پورا جو سماج ہے، مسلم سماج ہے، پورا سماج اس خوشی میں شامل ہونا ہے۔ اگر شامل ہونا ہے، جس میں غریب بھی ہو، جس میں جو ہے لاچار بھی ہو، جس میں یتیم بھی ہو، تو ہمیں چاہیے کہ ان کو بھی عید منانے کا حق ہم دیں، اور جو بھی سہولیات ہو سکتی ہیں اور اللہ نے جو سہولیات ہمیں دی ہے، جتنی طاقت ہمیں دی ہے، اس سے ہم جو ہے ان غریبوں کی ہم مدد کریں۔ چنانچہ معزز سامعین، یہ تو فرض ہے جو کہ کرنا ہی ہے، لیکن نفلی جو عبادات ہیں اس کے تعلق سے آپ کو جان کر خوشی ہوگی۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں آندھی سے بھی تیز یعنی زیادہ آپ صدقہ و خیرات کرتے تھے۔ تو کیا ہم نے جہاں تراویح پڑھی ہیں، جہاں ہم جو ہے روزہ رکھے ہیں اور دیگر جو ہے اچھے اچھے کام ہم نے کیے ہیں، لیکن کیا کبھی ہم نے جیب میں بھی ہاتھ ڈالا ہے اور پیسہ نکال کر خرچ کرنے کی ہم نے کوشش کی ہے؟ کیا رمضان کے مہینے کو صدقات و خیرات کا مہینہ لینے والا ہم نے سمجھا ہے یا دینے والا سمجھا ہے؟ چنانچہ معزز سامعین، اس کو بھی ہمیں ذہن نشین رکھ کر لینا چاہیے۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من اداها قبل الصلاۃ فهي زکاۃ مقبولہ ومن اداها بعد الصلاۃ فهي صدقۃ من صدقات۔ یعنی زکاۃ الفطر کو جو عید کی نماز سے پہلے ادا کر دیتا ہے، جو عید کی نماز سے پہلے ادا کر دیتا ہے، اس کی وہ زکاۃ مقبول ہے، یعنی وہ فطرانہ ٹھہرے گی۔ لیکن جو شخص عید کی نماز کے بعد دے گا، وہ ایک عام صدقات کی طرح ہوگا۔ اس کا معنی ہرگز یہ نہیں ہے کہ عید کی نماز ہو گئی اور آپ نے کہا کہ عید کی نماز ہو گئی ہم فطرانہ نہیں دیں گے، ہرگز نہیں۔ بلکہ علماء نے کہا اگر آپ نے شروع میں نہیں دیا، کوئی مجبوری ہے، تو بعد میں آپ کو صدقہ کرنا ہی ہے، کیونکہ صدقے کا ثواب
عید کے بعد بھی ہے، عید کے پہلے بھی ہے، چنانچہ معزز سامعین اس کو بھی ذہن نشین کر لیں۔ اب ہم کچھ آگے بڑھتے ہوئے عید کی طرف چلتے ہیں۔ عید ایک ایسا موسم ہے، ایک ایسا موقع ہے جو ہر آدمی چاہتا ہے کہ بار بار اس کی زندگی میں آئے، اور عید ایسا موقع اور ایسا جو ہے موسم ہوتا ہے کہ آدمی دور دراز علاقوں میں کام کر رہا ہوتا ہے، لیکن جب عید آتی ہے تو اپنے وطن کو، اپنے گھر کو وہ لوٹ جاتا ہے۔ چنانچہ عید کے کئی معنی بتائے گئے ہیں، اس میں ایک معنی یہ بھی ہے، ایک معنی وہ بھی ہے جو کہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، عید کے احکام میں سے پہلا جو حکم ہے وہ یہ کہ جیسے ہی ہم شوال کا چاند دیکھ لیتے ہیں یا ہمیں پتہ لگتا ہے کہ شوال کا چاند دکھ گیا ہے، تو اسی وقت سے ہمیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بڑائی بیان کرنا شروع کر دینا چاہیے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، اسی آیت کو میں نے شروع میں تلاوت کیا، وَلِتُكْمِلَ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، یعنی جب روزوں کی عدت مکمل ہو جائے، جب تمہیں معلوم ہو جائے کہ شوال کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا رمضان کا مہینہ اللہ نے جو ایک نعمت کے طور پر تمہیں عطا کیا ہے، اس بات پر تمہیں اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے، اللہ کی کبریائی جو ہے تمہیں بیان کرنی چاہیے۔ چنانچہ معزز سامعین، رمضان کا مہینہ ذکر و اذکار کا بھی مہینہ ہے، ذکر و اذکار کا بھی مہینہ ہے۔ آپ ہمیں اپنا محاسبہ کرنا ضروری ہے کہ رمضان کے مہینے میں کتنی نئی دعائیں ہم نے سیکھی ہیں۔ کیا ہم نے جو لیلۃ القدر میں پڑھی جانے والی دعا اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی ہمیں برزبانی یاد ہے؟ کیا جو گزشتہ راتیں، یعنی تین راتیں جو گزر چکی ہیں، ان راتوں میں، چھ سمجھے، ان چھ راتوں میں کیا اس دعا کا اہتمام ہم نے کیا ہے؟ پھر کیا کر رہے ہیں ہم؟ اللہ سبحانہ وتعالی ہزار مہینوں سے بہتر اس رات کو قرار دے رہا ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کی تلاش میں پہلے رمضان کے شروع عشرے میں آپ نے اعتکاف کیا، جب معلوم ہوا شروع عشرے میں نہیں ہے دوسرے عشرے میں آپ نے اعتکاف کیا، جب یہ معلوم ہوا کہ دوسرے عشرے میں بھی نہیں ہے، جب سے آپ کو معلوم ہوا کہ وہ آخری عشرے میں ہے، تب سے لے کر تا زندگی حیات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اور صرف اس رات کی تلاش میں آپ نے اعتکاف کیا، اور آپ کے بعد آپ کے ازواج مطہرات نے کیا ہے، تو ہمارا اہتمام کتنا ہے؟ ہم جو دعویٰ کرتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہدائی ہونے کا، ہم جو دعویٰ کرتے ہیں اسلام کے شہدائی ہونے کا، ہم جو دعویٰ کرتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بندے ہونے کا، کیا ہمارا دعویٰ صرف ایسا ہی ہے یا اس دعوے میں کچھ دم اور خم بھی ہے؟ چنانچہ معزز سامعین، اگر آپ کو یاد نہیں ہے، ابھی بھی الحمدللہ دو تین راتیں باقی ہیں، آپ اس دعا کو یاد کریں، زیادہ سے زیادہ جو ہے اس دعا کو آپ پڑھتے رہا کریں۔ چنانچہ معزز سامعین، میں کہہ رہا تھا کہ رمضان کا مہینہ ذکر و اذکار کا مہینہ ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا کہ نماز پڑھنے والے میں بہتر کون ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا روزہ رکھنے والوں میں بہتر کون ہے، حج کرنے والوں میں بہتر کون ہے، جہاد کرنے والوں میں بہتر کون ہے؟ یہ تو بہترین ہی کام کر رہے ہیں، لیکن ان میں بہتر کون ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز پڑھنے والوں میں سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنے والے بہتر ہیں، روزہ رکھنے والوں میں سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنے والے بہتر ہیں، حج کرنے والوں میں سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنے والے بہتر ہیں، اور جہاد کرنے والوں میں بھی سب سے بہتر اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں۔ جی ہاں، والا ذکر اللہ اکبر، اللہ کا جو ذکر ہے یہ سب سے بلند عمل ہے، سب سے عظیم عمل ہے۔ چنانچہ معزز سامعین، سارے عبادات جو ہم اس دنیا میں بڑا بجا لاتے ہیں، نماز ہو سکتی ہے، روزہ ہو سکتا ہے، یا صدقہ و خیرات ہو سکتے ہیں، یا حج ہو سکتا ہے، یا کوئی اور نیک عمل ہو سکتا ہے، اس دنیا کی حد تک ہی ہے، لیکن جنت میں جانے کے باوجود بھی بعد میں بھی جو عمل جاری و ساری ہوگا وہ اللہ کا ذکر ہوگا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسا دنیا میں انسان سانس لیتا ہے جنتی ویسا اللہ کا ذکر کرے گا، یعنی جنتی کی سانس اللہ کا ذکر ہوگی، سبحان اللہ۔ اور ذکر کے لیے آپ تھکنے کی ضرورت نہیں ہے، نماز آپ دیر سے پڑھیں گے، تھوڑی دیر پڑھیں گے تھک سکتے ہیں، تلاوت
تھوڑی دیر کے بعد تھکاوٹ محسوس کر سکتے ہیں، روزے سے تھکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے، دیگر عبادات سے آپ کو تھکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے، بغیر تھکاوٹ کے، بلکہ جتنا آپ ذکر کریں گے اتنا انرجی آپ کو زیادہ ہوگی، وہ صرف اور صرف ذکر ہے۔ چنانچہ زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنے کی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ چنانچہ معزز سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کے جو حکام بتائے اس میں سے یہ ہے کہ عید سے پہلے غسل کر لینا جو ہے سنت ہے۔ چنانچہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عید کو نکلنے سے پہلے آپ جو ہے غسل فرماتے تھے اور خوشبو لگا کر جو ہے عید کو آپ نکلتے تھے، اور جو بھی لباس ہوتا اس میں سے اچھا لباس آپ زیب تن کر کے نکلتے تھے۔ چنانچہ ہمیں بھی چاہیے کہ صحابہ کے روش پر ہم جو ہے چلتے ہوئے نہائیں، اور اسی طریقے سے اچھا لباس، ہو سکے اللہ نے آپ کو دیا ہے نیا لباس ضرور خریدیں۔ معزز سامعین، عید کی خوشی یقیناً ہمارے اندر ہونی چاہیے۔ بہت سے ایسے ساتھی ہوتے ہیں جن سے عید کے تعلق سے پوچھا جاتا ہے تو وہ بڑے ہی جو ہے بے باکی کے ساتھ کہتے ہیں یہاں کیا عید بھائی، پورا کنبہ، پورے گھر والے ہندوستان میں ہیں، نہ ان کے پاس جو ہے عید کی خوشی نظر آتی۔ معزز سامعین، یاد رکھیں جنگ کی حالت میں بھی جو لوگ ہیں عید کے دن خوش رہنے کی کوشش کیوں کرتے ہیں معلوم ہے آپ کو؟ اس لیے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ چنانچہ ہمیں عید کے دن خوشی منانی چاہیے، اور اسی طریقے سے عید گاہ کو جب ہم جائیں گے تو طاق عدد میں، خاص کر عید الفطر کو جا رہے ہیں، طاق عدد میں کھجوریں کھا کر جانا چاہیے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یغدو یوم الفطر حتی یأکل تمرات و یأکلہن وطرا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے لیے نہیں نکلتے تھے کھجور کھا کر، یعنی کھجور کھائے بغیر آپ نہیں نکلتے تھے، اور آپ کھجور طاق عدد میں کھاتے تھے، ایک کھائیں، تین کھائیں، پانچ کھائیں، اس سے زیادہ کھائیں، آپ کو آزادی ہے۔ اور اسی طریقے سے معزز سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عید گاہ کی طرف پیدل جاتے تھے، ممکن ہے یہ سنت ہے، اس کو ہمیں اپنانا چاہیے، کیونکہ آپ کے پاس بھی تو سواری تھی لیکن آپ پیدل جانا پسند کرتے تھے، اور پیدل ہی جو ہے آپ واپس آتے تھے، اور ایک راستے سے جاتے تھے، دوسرے راستے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہوتے تھے۔ اور اسی طریقے سے معزز سامعین، عید کے دن کی جو سنتیں ہیں اس میں سے یہ بھی ہے کہ ہم اپنے پورے گھر والوں کو، بچوں کو عیدگاہ کو لے جائیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے جو بات معلوم ہوتی ہے کہ حیض و نفاس والی عورتوں کو بھی آپ عیدگاہ کی طرف جو ہے آنے کی دعوت دیتے تھے، تاکہ مسلمانوں کی جو دعائیں ہیں، خیرات و برکات جو اس وقت سے جو ہے وہاں ان پر برسیں گی، اس میں وہ لوگ شامل ہو سکیں۔ مصلی سے تو وہ دور رہیں گے لیکن ان برکات میں وہ شامل ہوں گے۔ اور اسی طریقے سے معزز سامعین، عید کی نماز پڑھنا مسنون ہے، کچھ علماء کے نزدیک سنت موقعہ ہے، کچھ علماء کے نزدیک فرض کفایہ ہے، کچھ علماء کے نزدیک واجب ہے، اور کچھ علماء فرض عین بھی قرار دیے ہیں۔ چنانچہ اس کو کم نہ سمجھے، عرب ممالک میں رہنے والے دیگر لوگوں کو دیکھ کر بہت سے ہمارے بھائی ایسے ہوتے ہیں جو اس کو بہت زیادہ اہمیت نہیں دیتے، سمجھتے ہیں عید کی نماز چھوٹ گئی تو بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اتنی بھی سستی نہ کریں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ناغا نہیں کیا عید کی نماز، تو ہم کیسے ناغا کر سکتے ہیں، اس کا جو ہے لحاظ ضروری ہے۔ اور اسی طریقے سے عید کی جو تکبیر ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ اور اسی طریقے سے معزز سامعین، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم خرج یوم الفطر فصلى رکعتین ولم یصلی قبلها ولا بعدها۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عید کی جو نماز ہے وہ دو رکعت ہے، کتنی تکبیرات ہیں اس میں اختلاف ہے، آپ اس کے پیچھے نہ پڑے۔ معزز سامعین، یاد رکھیں کہ یہ زائد تکبیرات ہیں جس سے نماز پر کچھ فرق نہیں پڑتا۔ چنانچہ اس جھگڑے میں عید کو گزار دینا یہ بالکل بیوقوفی ہوگی۔ چنانچہ معزز سامعین، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نماز پڑھی ہے، اور حدیث پہ آتا ہے اس سے پہلے بھی آپ نے کوئی نماز نہیں پڑھی، اور اس کے بعد بھی آپ نے نماز نہیں پڑھی۔ چنانچہ معزز سامعین، عید کی جو نماز ہوتی ہے اس میں فرق یہ ہوتا ہے کہ ابھی خطبہ ہوا ہے، بعد میں آپ کو نماز ہوگی، لیکن عید کے دن پہلے نماز ہوتی ہے، بعد میں خطبہ ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ اب خطبے کے بعد اقامت ہوگی، اس سے پہلے اذان بھی ہوئی تھی، تو عید کی نماز میں نہ اذان ہوتی ہے نہ اقامت ہوتی ہے، یہ فرق ہوتا ہے۔ چنانچہ ہمارے عید کے دن کو ہم نماز سے شروع کرتے ہیں، اطاعت سے شروع کرتے ہیں، اس کا معنی یہ ہے کہ عید کے دن، یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ اللہ نے شیطانوں کو چھوڑ دیا تو ہمیں بھی چھوڑ دیا،
ہرگز نہیں. ایک مہینے کی جو محنت ہے وہ ایک دن میں ہمارے نوجوان عکارت کرتے ہیں, اور اسی دن میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کتنے نوجوان ہیں دوسرے دن جنگلات کی طرف جو ہے وہ شراب کی بوتلیں لیے ہوئے نکلتے ہیں. غیر مسلم پولیس جو ہے تنگ آ کر کہتا ہے کہ یہ کیسے مسلمان ہے, اب تک ایک مہینہ تک ایک بھی ادھر نظر نہیں آ رہا تھا, مہینہ جیسے ختم ہو گیا سارے کے سارے جنگلات میں ہی پڑے ہوئے ہیں. چنانچہ معزز سامعین, سنیما گھر ہو, شراب ہو یا کوئی اور حرام چیز ہو, ایک مہینے کی تربیت کے بعد ہم میں کوئی اثر نہیں ہے تو ہم سے بڑا بد نصیب کوئی اور نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے صیام کو, ہمارے روزے کو قبول فرمائے, ہمارے قیام کو, ہمارے تراویح کو قبول فرمائے, ہمارے صدقہ و خیرات کو اللہ قبول فرمائے, ہمارے جو بھی نیک اعمال ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو قبول فرمائے, اور اخلاص کی دولت اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو عطا فرمائے, اور رمضان کے بعد بھی ہم اللہ کے بندے بنے رہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسی توفیق ہم سب کو جو ہے عنایت فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی غفور رحیم.